أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونكس من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. آمنت بالله صدق الله العظيم.
بفیض فضل پیمبر سوال ہے قریب کے تو بے مثال ہے صدقہ دے مجھ کو اس کا جو زہرا کا لال ہے شخص ہے بے چین رسائی کے لیے قطرے میں سمندر کی سمائی کے لیے واہ کیا شان ہے نبیوں میں شان رسول کے سلطان بھی ترستے ہیں بدائی کے لیے مقدر کا لکھا تو سب کو دیتا ہے خدا لیکن جو قسمت میں نہ لکھا ہو وہ ملتا ہے مدینے میں خزانے رحمت کے
कि उसकी मर्जी मेरी मोहब्बत का फैसला है। सवारी बाबा से चल पड़ी है, हुजूर तशरीफ बुला रहे
रहमत का झूमर सजाए, मगर देखने की ताब नहीं, बना के आप
روشن چہرہ قد قد بن کر بناوٹ ختم ہوئی یا قد ساری سجاوٹ مصور نے بھی